احتجاج کرنے والے اساتذہ نے ہاتھوں میں بینرز اٹھا رکھے تھے اور نعرے بازی کر رہے تھے۔ اساتذہ کا کہنا تھا کہ انہیں فل فور مستقل کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ اساتذہ پچھلے 6 روز سے صدارتوں میں سڑکوں پر بیٹھے ہیں، مگر حکومت کی جانب سے کسی نمائندے نے ہم سے کوئی بات نہیں کی۔ سن یونیورسٹی کے اساتذہ ہیں، این ٹی ایس کے ساتھ اساتذہ ہیں، اقرا یونیورسٹی کے اساتذہ ہیں، ہم میرٹ پاس ہیں، کمیشن پاس ہیں۔ ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم پڑھا لکھا سن چاہتے ہیں، ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم اسکولوں کو آباد کرنا چاہتے ہیں، ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم سندھ کے مظلوم غریب سندھیوں کو تعلیم دینا چاہتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ظلم کی انتہا ہو گئی، 9 دسمبر کو ہمارے 30 سے 40 اساتذہ کو زخمی کر دیا، اسے جیلوں میں بند کر دیا، ایف آئی آر کٹا دی، اس کے باوجود بھی ہمارا حوصلہ ختم نہیں ہوا۔ سندھ کے سارا اساتذہ آج کراچی پریس کلب پر بھوک ہڑتال پہ ہیں، جب تک ہمارا مسئلہ نہیں حل ہوگا ہم یہاں بھوک ہڑتال پہ بیٹھے رہیں گے۔ سندھ یونیورسٹی ٹیسٹ پاس اساتذہ ہیں جو میرٹ پہ آل اوور سندھ میں اپوائنٹمنٹ کی گئی تھی، ہم نے ٹیسٹ دی تھی 2009 میں، اس کے بعد ہماری اپوائنٹمنٹ جو بھرتیاں ہوئی ہیں 2010 اور 2011 میں پورے سندھ میں بھرتیاں ہوئی تھیں۔ 2012 میں سندھ اسمبلی نے ہمارا ایک بل پاس کیا گیا تھا کہ جس میں ہم سندھ کو، پوری سندھ کو ریگولر کیا جائے گا، لیکن اس بل کے پاس ہونے کے باوجود کراچی ریجن کو 2014 میں ریگولر کیا گیا۔ باقی سندھ کے جتنے بھی اضلاع ہیں آج تک اپنے حق سے محروم ہیں، کیونکہ ہم میرٹ پہ آئے ہیں۔ سندھ حکومت کی سنجیدگی اب یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ سندھ میں تعلیم میں، ایجوکیشن میں ایمرجنسی لاگو ہے۔ ایمرجنسی لاگو ہونے کے باوجود 6 ماہ سے سندھ کا کوئی وزیر بھی نہیں ہے، تعلیم کا کوئی وزیر نہیں ہے، سی ایم نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہے۔ یہاں ہم نے مسلسل 6ٹا دن ہے ہم کیمپ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، مسلسل احتجاج کر رہے ہیں، حکومتی نمائندہ آج تک کوئی ہمارے پاس نہیں آیا۔ 6 دن ہوئے ہیں، ہمارا مسئلہ ہے کنفرمیشن کا۔ سندھ یونیورسٹی ٹیسٹ پاس استاد ہیں، کراچی والوں کو کنفرم کر گیا ہے، ہمارے انٹیریئر سندھ والوں ضلعوں کو کنفرم نہیں کیا جاتا ہے۔ ہم ادھر رات سردی میں سوتے ہیں، کوئی گورنمنٹ کا نمائندہ ہمارے پاس نہیں آ رہا ہے، نہیں کوئی سیکرٹری آ رہا ہے، نہیں کوئی ہمارا وزیر ہیں۔ جو اساتذہ کے ساتھ ظلم و ستم ہو رہا ہے ان کی ایک آواز بن کر خدارہ جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں ان سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ اساتذہ کے ساتھ رحم کیا جائے۔ اس طریقے کی جو بزدلانہ حرکت کی گئی ہے، اساتذہ کو ذلیل کیا گیا ہے، اس کو تدلیل کی گئی ہے، اس کی عظمت کو، تو خدارہ ان کو دیکھیں۔ ایک صرف اور صرف جو کہ نصرت سہر عباسی ایم پی اے صاحبہ اساتذہ کا دکھ لے کر یہاں آئی ہے، تمام ایم پی اے ایم این اے سے میری گزارش ہے کہ وہ بھی آئیں اور اساتذہ کو خدارہ یہاں سے اٹھائیں اور ان کے اپنے اپنے معاملات جو بھی ہیں، جو بھی ان کی ریکوائرمنٹ ہے، جائز، ہم وہ نہیں کہتے کہ آپ ناجائز کو مانیں، جائز جو بھی ہے ان کو پورا حل کیا جائے اور اساتذہ کو آگے بھیجا جائے۔ ایسا لگتا ہے کہ حکومت اساتذہ کے معاملات کو حل کرنے میں سنجیدہ نہیں ہے۔